کسی بشر میں ہزار خامی، اگر جو دیکھو تو چپ ہی رہنا، کسی بشر کا جو راز پاؤ یا عیب دیکھو تو چپ ہی رہنا، اگر منادی کو لوگ آئیں تمہیں کریدیں تمہیں منائیں، تمہاری ہستی کے گیت گائیں تمہیں کہیں کہ پشر میں دیکھی برائیوں کو بیان کر دو تو چپ ہی رہنا، جواز یہ ہے دلیل یہ ہے، ضعیف لمحوں کی لغزشوں کو حرام نعتوں کی قربتوں کو ہماری ساری خباستوں کو ہماری ساری حماقتوں کو وہ جانتا ہے وہ دیکھتا ہے مگر وہ چپ ہے، اگر وہ چپ ہے تو میری مانو وہ کہہ رہا ہے کہ چپ ہی رہنا تو چپ ہی رہنا۔